वेलकम बैक नाज़रीन, हम वापस आ चुके हैं और हम तनकीद निगारी के हवाले से बातचीत कर रहे थे. तो सही साहब, तनकीद कितनी अहमियत रखती है आपके लिखने को निखारने के लिए? तनकीद दो किस्म की होती है, एक होती है तामीरी और एक होती है तकरीबी. तकरीबी तनकीद ये है कि मुझे ये सही नज़र आ रहा है, उसके बावजूद मैं इसे गलत करना चाहता हूँ. ये है तनकीद तकरीबी. और इस्लाही ये है कि ये जो मुझे नज़र आ रहा है इसमें ये कमी है, इसको मैं पूरा कर दूँ. ये है तनकीद. तो तनकीद, इस्लाही तनकीद जो है वो तो पसंद की जाना चाहिए और होना चाहिए, चूँकि इसमें तहरीर का जो हुस्न है वो निखर जाता है. लेकिन तनकीद जो तकरीबी होती है वो लिखने वाले को भी डिस्करेज करती है और बहुत सी चीज़ें उसके जहन में ताज़ा हो सकती थी वो भी हमारे नाज़रीन उसके जहन से निकल जाती हैं. सहाफ़त से साहर साहिबा आप वाबस्ता हैं, तो यकीनी तौर पे जब आप अपने आर्टिकल्स लिखती होंगी या कोई तहरीर लिखती हैं, शायरी लिखती हैं, तो कभी तनकीद का सामना करना पड़ा है आपको? वैसे तो मैं ज़्यादातर ऐसे असातिज़ा के साथ रही हूँ कि जिन्होंने एक एक तहरीर को 10 मरतबा एडिट करवाया होगा. अच्छा. तो मकसद उसमें ये रहा कि ज़ाहिर है आपके लिखने का जो फ़न है उसमें निखार पैदा होता है और आप में ये सलाहियत पैदा होती है कि हम लफ्ज़ों को खूब से खूब तर बनाने की कोशिश करते हैं कि ये लफ्ज़ हम अगर इस्तेमाल कर रहे हैं इससे भी ज़्यादा अच्छा क्या इस्तेमाल हो सकता है, या फिर ये कि अगर हम लफ्ज़ों के ज़रिए से अपनी तहरीर में शिद्दत पैदा करना चाहते हैं तो हम कौन सा लफ्ज़ बदल दें कि उससे जो पढ़ने वाला है उस पर ज़्यादा असर हो. सही. तो इस वजह से मैं तनकीद को बुरा नहीं समझती, लेकिन जैसे कि सर ने कहा मैं मुत्तफ़िक़ हूँ इस बात से कि तामीरी तनकीद होनी चाहिए, तकरीबी तनकीद नहीं होनी चाहिए. यहाँ थोड़ा सा इजाफा करूँगा कि तनकीद के मानी क्या हैं, तनकीद कहते किसे हैं इस्लाह के लिए. आम तौर पर ये कहा जाता है कि तनकीद, और समझा भी ये जाता है कि तनकीद के मानी है ऐब जुई, किसी चीज़ के नक्स निकालना. ये तनकीद ये नहीं है. इसको हम कहते हैं जानिबदार तनकीद. एक होती है गैर जानिबदार तनकीद. जानिबदार तनकीद ये है कि मैं किसी शख्स के बारे में मेरा ख्याल ख़राब है लेकिन वो कोई अच्छा काम करके आ रहा है, मैं उसमें भी कीड़े निकालूं. सही. ये तकरीबी है. तो तनकीद के मानी असल में जो हैं वो ये हैं कि जो चीज़ आपको जैसी नज़र आ रही है उसको वैसा ही बयान कर दें, अपने ज़ाती ख्याल को अलहदा रख दें. बिल्कुल दुरुस्त. सहाफ़त की दुनिया में मुझे बताइए कि प्रोफेशनली जेलसी अब शायद बहुत ज़्यादा आ गई है, तो पसंद और नापसंद का भी पहलू यहाँ पे होता है, सामना करना पड़ता है आपको इसका? देखिए जी, ऐसा है कि बहैसियत खातून जी अगर कोई खातून कुछ लिखती है तो उसको फ़ौरन हमारे यहाँ मकसद कबूल नहीं किया जाता. पहली बात तो ये है. ठीक है. अगर वो कोई भी काम कर रही है उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता है. सही है. जैसे कुछ गलत हो गया, जैसे कुछ गलत कर रही है वो, लेकिन ऐसा है नहीं कि वो गलत करिए. अगर वो अदब के शोबे में आ रही है, शायरी के शोबे में आ रही है, तदरीस के शोबे में आ रही है, डॉक्टर बन रही है, तो इसमें क्या बुराई है. लेकिन हमारे यहाँ का ये क्योंकि एक चलन है कि हम ख़वातीन पर ज़्यादा तनकीद करते हैं, इस वजह से उनकी कोशिश ये की जाती है कि जो हमारे इर्द गिर्द जो लोग मौजूद होते हैं वो ही उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के नक्स निकालते हैं. वो कहते हैं कि ये चीज़ उसने ऐसी लिख दी है, ये ऐसी होनी चाहिए, वैसी होनी चाहिए, और उसकी जो सलाहियतें हैं जो भरपूर तरीके से सामने आनी चाहिए उनको किसी ना किसी तरह से धचका लगाया जा रहा होता है. अब जैसे मिसाल के तौर पर अगर एक पेज है सहाफ़ती दुनिया का, अगर मैं ज़िक्र करूँ कि हमारा अक्सर ऐसा होता है कि डेडलाइन दी जाती है कि इस डेडलाइन पे आपको ये फाइनल करना है पेज. अब अगर आपके एडिटर जो है वो उसके ऊपर ऐसे करके क्रॉस लगा देते हैं और कहते हैं, उठा के यूँ फेंकते हैं और कहते हैं कि जी आप ऐसा कीजिए, इसको दोबारा बना लीजिए. तो पसंद नापसंद का मामला हर जगह मौजूद है और सहाफ़त में भी मौजूद है. जब हमारा नाम बहुत ज़्यादा पॉपुलर होने लगता है या हमारी कुछ स्टोरीज़ जो हैं उसका सिलसिला बहुत ज़्यादा अच्छा चलने लगता है, लोगों के राब्ते और लोगों के फ़ोन आने लगते हैं, तो फिर कोशिश की जाती है कि उस जो भी वो सिलसिला है उसको ख़त्म कर दिया जाए. तो ऐसा होता है, ऐसा होता है. उसकी एक ख़ास वजह भी है. वजह यह है कि हमारा जिस माशरे में हम रहते हैं ये मैन डोमिनेटेड सोसाइटी है. शुरू से ही मर्द ने इसको, आप एक्सेप्ट करते हैं इस चीज़ को? बिल्कुल करता हूँ कि ये मैन डोमिनेटेड सोसाइटी है. लेकिन अभी आहिस्ता आहिस्ता ये
ختم ہوتی جا رہی ہے. کون سا شعبہ ہے جس میں خواتین Perform آگے نہیں نہیں ہیں بالکل. اور مردوں سے بہتر نہیں ہے؟ یہ بھی ہے. تو اب یہ جب مردوں نے یہ تسلیم کر لیا کہ ہم سے بھی بہتر کوئی چیز ہو سکتی ہے، تو میرا خیال ہے کہ اب یہ آہستہ آہستہ یہ رجحان کم ہوتا جا رہا ہے. کم ہوتا جا رہا ہے. سر آپ تدریس کے شعبے سے بھی وابستہ ہیں بہت عرصے سے، 45 سال سے زائد عرصہ ہو گیا. 60 سال ہو گئے. 60 سال ہو گئے ماشاء اللہ. 15 سال میں نے کم کر دیے. تو مجھے میں بتائیے، نے زندگی میں پڑھانے کے علاوہ کچھ کیا ہی نہیں. کچھ بھی نہیں کیا. تو پڑھانے کے علاوہ تو میرے خیال میں اب آپ کو کسی اور کام میں مزہ بھی نہیں آتا ہوگا. نہیں آتا. کتنے شاگرد ہیں جو اس وقت آپ کے پاکستان میں بہت اعلیٰ مقامات پہ کام کر رہے ہیں، پوزیشنز پہ؟ کمپیوٹر بھی میں شروع سے آخر تک، آج تک، اس لمحے تک میرا تعلق ان اداروں سے رہا کہ جو کامرس کے ادارے ہیں. میں نے کراچی یونیورسٹی میں پڑھایا، آپ کے جناح یونیورسٹی میں پڑھایا، اس کے علاوہ علامہ اقبال یونیورسٹی میں پڑھایا، اور کئی ادارے ہیں جہاں پڑھاتا رہا. اور میرا سبجیکٹ چونکہ اکنامکس ہے، اور اکنامکس انہی طلباء کا سبجیکٹ ہوتا ہے جو کامرس میں کر رہے ہوں. بالکل. عام طور پر کامرس میں کرنے کے بعد جو اسٹوڈنٹس ہوتا ہے اس کے ذہن میں فارن کنٹریز ہوتے ہیں، امریکہ ہے، برطانیہ، یہاں ہے. میں اپنے ایک بیٹے کی بچے کی سالگرہ میں گیا امریکہ. آئی وزٹڈ 7 times امریکہ. تو ایک اس میں ریزورٹ میں وہ پروگرام تھا، میں بیٹھا ہوا تھا تو میں نے دیکھا کہ 2-3 ادھر سے 4-5 ادھر سے آ رہے ہیں جو سفید سفید ہو رہے تھے بالکل، جن کو میں نے پڑھایا تھا کبھی. تو پوری دنیا میں جہاں جہاں کامرس ایجوکیشن ہے وہاں میرے اسٹوڈنٹس ہیں. اب آپ یہ کہیں کہ اس کو کاؤنٹ کرو تو شاید ستارے تو کاؤنٹ ہو سکتے ہیں. ہاں، لیکن آپ کے شاگرد کاؤنٹ نہیں کیے جا سکتے. بڑا کام ہے آپ کا. ساحر حسن صاحبہ، بس پروگرام کا وقت ہمارا بس ختم ہونے والا ہے، تو ہم نے سمیٹنا ہے اپنی گفتگو کو. آپ کی جو کتاب ہے خوابوں کی تتلیاں، وہ منظر عام پہ آ چکی ہے. تو کوئی ایک اچھی سی کوئی نظم یا غزل ہو جائے، جو کہ پروگرام کے ابتدائی اوقات میں آپ نے کچھ ہم سے بات کی تھی کہ آپ کی ایک نظم ہے، تو میں سننا چاہوں گی. جی، بہت شکریہ. نظم کا عنوان ہے لفظ آزاد ہونے لگے. لفظ آزاد ہونے لگے. شعور آیا تو یہ راز منکشف بھی ہوا. شعور آیا تو یہ راز منکشف بھی ہوا. سب اہتمام میری تربیت کا حصہ تھا. واہ. سفر شعور کا تھا، ارتقاء کا قصہ تھا. واہ واہ. وہ ایک ویران خانہ تھا یا پھر مسکن بلاؤں کا. کئی تھیں قوتیں نادیدہ گویا برسرے پیکار صدیوں سے. واہ. اسی وحشت نگر میں ایک چیخ اور ایک خاموشی نے ڈیرا ڈال رکھا تھا. بلا کا شور تھا، تکرار تھی، ہر پل تصادم تھا. واہ. عجب دھڑ پر صداؤں میں پنپ کر ایک ننھی سی کلی نے آنکھ کھولی تھی. واہ. جہاں ماحول سارا بیڑیاں پہنے تڑپتا تھا. دماغ و دل میں چپتا تھا، کھٹکتا تھا. خوف سا خوف تھا، جبر سا جبر تھا. سوچتے سوچتے، کھوجتے کھوجتے ذہن میں ایک دریچہ سا کھلتا گیا. جذبے لفظوں میں ڈھل کر کبوتر بنے. جذبے لفظوں میں ڈھل کر کبوتر بنے اور اڑتے ہوئے خاکی کاغذ پہ آزاد ہونے لگے. واہ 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 واہ. بہت شکریہ. بہترین آپ نے نظم سنائی ہمیں. بہترین الفاظ. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اندر کبوتر کی ہی مانند پھڑپڑا رہے ہوتے ہیں، اور مصنف کے پاس یا شاعر کے پاس اس سے بہتر کوئی ذریعہ نہیں ہوتا. آپ قلم اٹھائیں اور الفاظ کو آپ کاغذ کے اوپر، دریا جس طرح سے بہتا ہے نا، اس طرح سے اس دھارے پہ چھوڑ دیں تو آپ کی ساری فیلنگ سامنے والے کو سمجھ میں آنے لگتی ہیں. میں آج میں تھوڑا سا اس میں ایڈ کر دوں. جی سر. آخری جملے کے طور پر کہ شاعر اور مصور یہ دراصل میں دونوں ایک ہی تصویر کے دو رخ ہوتے ہیں. شاعر جو ہے وہ اپنے خیال کو الفاظ کے جامے میں ڈال کے شعر کہتا ہے، اور مصور جو ہے وہ اپنے خیال کو منہ قلم میں کو استعمال کر کے تصویر بناتا ہے. فرق صرف یہ ہے، باقی دونوں ایک ہی چیز ہے. یا آپ نے اتنی سی لائن میں پورا اتنا بڑا فرق جو ہے وہ بیان کر دیا. پروگرام کے
اسٹارٹ میں بھی, آغاز میں بھی آپ نے دریاؤں کو کوزے میں بند کیا, اور اب جاتے جاتے بھی آپ نے ایک جملے کے اوپر پروگرام کا اختتام کر دیا. میں آپ دونوں مہمانان گرامی کی تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ سر آپ اور سحر صاحبہ آپ ہمارے پروگرام میں آج تشریف لائے اور ایک بہت ہی زبردست گفتگو آپ کے ساتھ رہی. بے حد شکریہ آپ کا. تو ناظرین, یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا. یقینی طور پہ آپ کو گفتگو ادب کے حوالے سے بے حد پسند آئی ہوگی. سر کی اسپیشلی گفتگو سننے کے بعد مجھے بہت زیادہ موٹیویشن فیل ہو رہی ہے, اور ایسا لگ رہا ہے کہ ابھی دنیا میں بہت سارے کام کرنے ہیں, وقت بہت کم ہے اور مقابلہ بہت زیادہ سخت ہے. تو اگلے پروگرام میں ہم دوبارہ سے کچھ علمی اور ادبی شخصیات کے ساتھ حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اپنی میزبان نساء احمد کو اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.